کیا آپ کے پیٹ سے اچانک گڑ گڑ جیسی آوازیں آتی ہیں، حتیٰ کہ کھانا کھانے کے فوراً بعد بھی؟ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف بھوک کی علامت ہے، لیکن حقیقت اس سے کہیں زیادہ دلچسپ ہے۔ بعض اوقات یہی آوازیں اس بات کی نشاندہی ہوتی ہیں کہ آپ کی آنتیں بالکل صحیح طریقے سے کام کر رہی ہیں، جبکہ بعض حالات میں یہی آوازیں کسی ایسے مسئلے کی طرف بھی اشارہ کر سکتی ہیں جسے ہرگز نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ طبی زبان میں ان آوازوں کو برگمی کہا جاتا ہے۔ یہ اس وقت پیدا ہوتی ہیں جب آنتوں کے پٹھے مسلسل سکڑتے اور پھیلتے ہیں تاکہ خوراک، پانی، ہاضمے کے رس اور گیس کو آگے منتقل کیا جا سکے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ صرف خوراک ہی نہیں بلکہ ہوا، گیس اور آنتوں میں موجود اربوں مفید بیکٹیریا جنہیں گٹ مائکروبیوم کہتے ہیں بھی اس عمل میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ جب یہ بیکٹیریا فائبر والی غذا کو توڑتے ہیں تو قدرتی طور پر کچھ گیس بنتی ہے۔ اگر یہ گیس آنت کے کسی نسبتاً تنگ حصے سے گزرتی ہے تو ہمیں گڑگڑاہٹ کی آواز سنائی دیتی ہے۔ اس لیے ہر آواز بیماری نہیں بلکہ اکثر یہ ایک نارمل جسمانی عمل ہوتا ہے۔ ایک اور حیران کن حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ نے کئی گھنٹوں سے کچھ نہیں کھایا تو دماغ مائگریٹنگ موٹر کمپلیکس یا MMC نامی ایک قدرتی صفائی کا نظام فعال کرتا ہے۔ یہ نظام تقریباً ہر 90 سے 120 منٹ بعد آنتوں کو صاف کرنے کے لیے طاقتور لہریں پیدا کرتا ہے تاکہ بچا ہوا مواد اور بیکٹیریا آگے منتقل ہو جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ خالی پیٹ اکثر زیادہ آوازیں آتی ہیں، یعنی بعض اوقات آپ کا پیٹ شور نہیں مچا رہا ہوتا بلکہ اپنی قدرتی صفائی کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن اگر ان آوازوں کے ساتھ بار بار پیٹ پھولنا، شدید گیس، قبض، دست، پیٹ میں درد، وزن کم ہونا یا کھانا کھانے کے بعد غیر معمولی بے آرامی بھی ہو تو اس کے پیچھے سیبو یعنی اسمال انٹسٹائنل بیکٹیریل اوور گروتھ، لیکٹوز انٹالرنس، IBS یا آنتوں کے بیکٹیریا کے توازن میں خرابی جیسی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں۔ ایسی صورت میں صرف گھریلو ٹوٹکوں پر انحصار نہ کیا جائے بلکہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کرنا چاہیے۔ اگر پیٹ کی آوازیں صرف گیس یا ہاضمے کی وجہ سے ہوں تو 2 آسان گھریلو طریقے آپ کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ سونف کا قہوہ۔ 1 کپ پانی میں 1 چائے کا چمچ سونف ڈال کر تقریباً 5 منٹ ہلکی آنچ پر اسے ابالیں، پھر اسے چھان کر نیم گرم حالت میں کھانا کھانے کے بعد پی لیں۔ سونف میں موجود بہترین قدرتی اجزاء گیس اور اپھارے کی علامات کو کم کرتی ہیں اور پیٹ گیس میں آپ کی مدد کرتی ہیں۔ 1 کپ پانی میں تازہ ادرک کے 2 سے 3 باریک ٹکڑے ڈال کر 5 سے 7 منٹ تک اسے ابالیں۔ اگر آپ چاہیں تو ذائقے کے لیے اس میں چند قطرے لیموں کے بھی شامل کر سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ ادرک کی چائے۔ اسے دن میں 1 سے 2 مرتبہ خاص طور پر کھانا کھانے کے بعد استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ادرک معدے کی حرکت کو بہتر بناتی ہے، متلی اور ہاضمے کی شکایات کو دور کرنے میں آپ کی بہترین مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ روزمرہ زندگی میں کیا احتیاط کی جائے؟ کھانا جلدی کھانے کے بجائے اچھی طرح چبا کر کھائیں تاکہ کم ہوا نگلی جائے۔ سافٹ ڈرنکس اور کاربونیٹڈ مشروبات سے حتی الامکان پرہیز کریں کیونکہ یہ اضافی گیس بننے کا سبب بنتی ہیں۔ اگر کسی خاص غذا جیسے دودھ، لوبیا یا بعض سبزیوں کے بعد مسئلہ زیادہ ہوتا ہو تو چند ہفتوں تک اس کا مشاہدہ کریں۔ اپنی خوراک میں دہی یا دیگر پروبایوٹک غذائیں شامل کریں تاکہ آپ کی آنتوں کے مفید بیکٹیریاز متوازن رہیں۔ مناسب مقدار میں پانی پئیں، روزمرہ واک اور چہل قدمی ضرور کریں اور اپنی زندگی میں فائبر والی غذاؤں کا استعمال بڑھائیں تاکہ آنتوں کی حرکت متوازن رہے۔ دوستو، آخر میں یہ بات ضرور یاد رکھیں، پیٹ کی ہر آواز بیماری نہیں ہوتی، اکثر یہ ایک صحت مند نظام ہاضمہ کی علامت ہوتی ہے۔ لیکن اگر یہ آوازیں مسلسل درد، شدید گیس، قبض، دست، پاخانے میں خون یا وزن میں غیر معمولی کی کمی کے ساتھ ہوں تو انہیں نظر انداز نہ کریں اور کسی مستند گیسٹرو انٹرولوجسٹ سے آج ہی رجوع کریں۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔